اب میں ایک دعا سکھا رہا ہوں، اپنی بیوی بچوں کو اللہ کی حفاظت میں دینے کا نبوی نسخہ، روزانہ صبح شام ان کلمات کے پڑھنے کا اہتمام کیجئے۔ پڑھیے میرے ساتھ، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی۔ ترجمہ پڑھ لیجئے، میں اپنے دین پر، اپنی جان پر، اپنی اولاد پر، اپنے گھر والوں پر اور اپنے مال پر اللہ کا نام لیتا ہوں۔ بس صبح شام دو دو مرتبہ، تین تین مرتبہ، ایک ایک مرتبہ اسے پڑھ لیجئے اور پڑھ کر اپنے بچوں پر دم کر دیجئے، یہ سب اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گے۔ دیکھیے بکھرے موتی، حیات الصحابہ، کنز العمال اور جامع الصغیر میں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور میں نے میری کتاب بکھرے موتی میں بھی تفصیل سے لکھی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی ہر شر سے پوری پوری حفاظت فرمائے، اور ہر خیر اللہ تعالی ہم سب کے لیے اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے لیے مقدر فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔